السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ناظرین، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، اجمیر کا سفر ہے، ہم اجمیر میں پہنچ چکے ہیں، اور یہ دیکھیں سامنے خواجہ معین الدین چشتی رحمہ اللہ کی درگاہ ہے، مزار ہے ان کا، اور یہ اس کا مین گیٹ ہے۔ ابھی کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ ہم اندر پہنچیں گے، تو اندر کی بھی آپ کو زیارت کرائیں گے۔ ابھی دور ہی سے دیکھ لیجئے، میں زوم آؤٹ کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ چاروں طرف گنجان آبادی ہے، بھری ہوئی ہے، لوگ دور دور سے زیارت کے لیے آتے ہیں، عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے آتے ہیں۔ ہمارا آنا بھی اس نیت سے ہوا ہے۔ تھوڑی دیر میں اندر چلیں گے تو اندر کی زیارت کراتا ہوں انشاءاللہ۔